बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। दोस्तों, आज 5 चीज़ों के हवाले से बातचीत करेंगे। दुनिया भर में होने वाली कुछ हैपनिंग्स के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले आपसे बात ये करूंगा कि लीबिया के वज़ीर आज़म पर कातिलाना हमला हुआ है। उनकी गाड़ी पर गोलियों की बौछार हुई है। कैसे हुआ, किसने किया हमला, अब क्या सूरत हाल है, एक तो आपको इस बारे में बताऊंगा। दूसरी खबर यह है कि हमास के रहनुमा, हमास के लीडर, हमास के सरबरा इस्माइल हानिया ने कहा है कि हम हमला करेंगे, हम बदले लेंगे इस्राएली फोर्सेस से। इस्राइल ने इस हवाले से फ़लस्तीन पूरे में, गज़ा की पट्टी के अंदर भी हाई अलर्ट किया है, रेड अलर्ट किया है। मामलात एक मरतबा फिर कशीदा होने की कवी इम्कानात हैं। इसकी तफसील जानेंगे। तीसरी बात ये करेंगे कि कैनेडियन पुलिस ने या कैनेडियन हुकूमत ने अपने ही शहरियों के ऊपर यलगार हमला करने, पकड़ धकड़ करने का ऐलान किया है। वो क्यों किया है, किस वजह से किया है, अमरीकी बॉर्डर क्यों बंद हो गया है, बड़ी खबर है। इसके हवाले से भी बातचीत करेंगे। चौथी बात हम ये करेंगे कि रूस ने और चीन ने मिलकर एक मिलिट्री का बड़ा मुआहदा किया है। इस मुआहदे में सैटेलाइट को लेकर बहुत एडवांसमेंट होने जा रही है और इसी साल 2022 में खला में चीन कुछ बड़ा करने जा रहा है। वो क्या करने जा रहा है ये भी बताऊंगा। पांचवी चीज आपको ये बताऊंगा कि रूस और बेलारूस दोनों ने मिलकर बड़ी मिलिट्री एक्सरसाइजेस का आगाज कर दिया है और उस ऐन मौके पे किया है जब बिल्कुल इस वक्त फौजें आमने सामने हैं यूक्रेन के साथ। यूक्रेन का मतलब है नेटो के साथ, नेटो का मतलब है अमेरिका के साथ, अमेरिका का मतलब है उसके इत्तेहादियों के साथ। ये मामला है क्या, मशक़ें क्यों जारी हैं, इन तमाम चीज़ों पे बातचीत करेंगे। आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले ताकि ऐसी मजीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। अच्छा, सबसे पहली खबर, वेरी क्विकली, पहली खबर ये है कि लीबिया के वज़ीर आज़म हैं, उनका नाम है अब्दुल हामिद दबिया। उनकी गाड़ी पे कातिलाना हमला होता है। एक गनमैन उनकी गाड़ी को गोलियों से छलनी कर देता है, गोलियों की बौछार कर देता है। ये वाक़या पेश आता है जब वो अपने दफ्तर से निकलते हैं और अपने कॉन्वॉय की सूरत में वो अपने घर की तरफ रवाना होते हैं। अभी उनका कॉन्वॉय ऑफिस से निकलता है और कुछ ही आगे जाता है, एक जगह जहाँ पे थोड़ी सी रुकावट है या ब्लॉकेट है, वहाँ पे उनकी गाड़ी के ऊपर फायर किए जाते हैं और उस फायरिंग के नतीजे में जो गाड़ी है उसकी विंड स्क्रीन से भी गोलियाँ अंदर जाती हैं। इस सब असना में जब भगदड़ मचती है और फायरिंग होती है तो उनका ड्राइवर खासी जो है वो चालाकी होशियारी का जिम्मेदारी देता है या वो चालाकी होशियारी दिखाता है और वो उनकी गाड़ी को वहाँ से भगा के ले जाता है और उनको नामालूम मकाम लिखा गया है। बताया जा रहा है, सोर्सेज भी ये कह रहे हैं कि वहाँ पे उनको ले जाया गया है और इस वक्त उनकी हालत बिल्कुल ठीक है, उनको कोई ज़ख्म नहीं आया। वो इस हमले में जो है असैसिनेशन अटैम्प्ट के अंदर जो है वो महफूज रहे हैं, उनके ड्राइवर भी महफूज रहे हैं, कोई नुकसान नहीं हुआ। बंदे को पकड़ लिया गया है और इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ जो है वो शुरू कर दिया गया है। वैसे लीबिया की अवाम या लीबिया का जब भी जिक्र करें तो मुअम्मर कज़ाफ़ी का जिक्र सबसे पहले जहन में आता है। किस तरह उसने कई साल, कई दहाइयों तक यहाँ पे बैठ के हुकूमत की और किस तरह जो है उसका तख्तादार पलटा गया। मुअम्मर कज़ाफ़ी, खलीफा हफ्तर, खैर ये एक लंबी दास्तान है जो चल पड़ेगी, लेकिन लीबिया की अवाम अभी तक मुश्किल के अंदर है और ये उसकी एक मिसाल है। मामला ये था कि जो ये वज़ीर आज़म साहब हैं अब्दुल हामिद साहब, ये इंटरिम प्राइम मिनिस्टर थे 1 साल के। इनको सपोर्ट थी यूएन की। इनको कहा गया था आप 1 साल के लिए वज़ीर आज़म बनेंगे, 1 साल की मुद्दत पूरी होने तक आपने यहाँ पे इलेक्शंस कराने हैं। इस हफ्ते लीबिया में इलेक्शन होना थे, इलेक्शन नहीं हुए और जो कंटेस्ट करना चाह रहे हैं या जो तगड़ी पार्टीज़ हैं वो खासी रिफ्ट में चल रही हैं इस वक्त इस प्राइम मिनिस्टर या इंटरिम प्राइम मिनिस्टर के साथ, अब्दुल हामिद के साथ। अब ये सारा मामला है क्या, यकीनी तौर पे इस पे बहुत सारी डिटेल है जिसमें हम जा सकते हैं, लेकिन मैंने सोचा कि मैं आपसे ये खबर ज़रूर शेयर करता हूँ। आगे बढ़ते हैं। अगली खबर ये है कि हमास के सरबरा, हमास आप जानते हैं कि फ़लस्तीन के अंदर मौजूद फ़लस्तीनियों की नुमाइंदा तंजीम है जो एक्शन या रिटेलिएशन कर रही है टूवर्ड्स इजरायली फोर्सेस। हमास के सरबरा इस्माइल हानिया ने पैगाम दिया है, वाज़ेह पैगाम दिया और उन्होंने कहा है कि हम हमला करेंगे, रिएक्शन होगा और ये उन 3 शहदा को जिनको आपने अभी चंद ही रोज़ कबल पहले शहीद किया उनके रिएक्शन में होगा। आपकी फोर्सेस अब अपनी खैर मनाएं। पहल आपने की है इस मरतबा जो ये पीस हुआ दोबारा, और अब इसको ख़राब आपने किया है, इस वजह से हम इसके ऊपर जो है वो अब रिएक्शन देंगे, जिसकी वजह से इजरायली फोर्सेस ने, इजरायली मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने फ़लस्तीन के अंदर गज़ा की पट्टी के करीब जो है
جہاں جہاں پہ بھی اس کی ظاہر ایکسیس یا اس کے سویلینز یا اس کی فورسز موجود ہیں انہوں نے ہائی الرٹ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ کسی وقت بھی جو ہے وہ حملہ کیا جا سکتا ہے ہمارے اوپر حماس کی جانب سے. وہ چھوٹے لیول کا بھی ہو سکتا ہے, بڑے لیول کا بھی ہو سکتا ہے. تو حالات ایک مرتبہ پھر فلسطین کے اندر جو ہے وہ گڑبڑ ہیں, خراب دکھائی دے رہے ہیں. خیر آگے بڑھتے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ کینیڈین پولیس نے اپنے لوگوں پہ کریک ڈاؤن کا اعلان کیا ہے. کینیڈا کے اندر پروٹیسٹ جاری ہیں اور وہ پروٹیسٹ ٹرکرز کر رہے ہیں. ٹرکر سے مراد یہ ہے, یا جو ٹرم یوز کی جا رہی ہے, کہ وہ ڈرائیور جن کے پاس ٹرک ہیں اور ان کے ٹرک جو ہے وہ بہت بڑے بڑے 22 ویلر جو ہے ان کے ٹرک ہیں. تو ان تمام جتنے لوگ ٹرک وہاں چلاتے ہیں ان کی ایک یونین ہے. اس نے 22 جنوری جو بھی گزری ہے اعلان کیا کہ ہم 22 جنوری سے لے کے 29 جنوری تک جو ہے وہ رائیڈ کریں گے اپنی جتنی لوریز ہیں یا ہماری جتنے ٹرک ہیں, اور ہم پورے جو ہے ملک کی مختلف سٹیٹس کا چکر لگائیں گے اور اس کو ختم کریں گے اوٹاوا کے اندر, اور ہم وہاں پہ پارلیمنٹ کے باہر آ کے رک جائیں گے. انہوں نے ایسے کیا 7-8 دن جو ہے وہ پورے جو ہے ملک کے یا اہم جگہوں کے جو ہے وہ چکر کاٹتے رہے. اس کے بعد وہاں پہ اوٹاوا پہ پہنچے, پارلیمنٹ کے باہر انہوں نے اپنے ٹرک روک لیے, رستے بند کر دیے, بلاکٹ لگا دی اور انہوں نے دھرنا دے دیا. اور وہ دھرنا اب بھی جاری ہے, 2 ہفتے سے زیادہ کا وقت گزر چکا ہے. انہوں نے دھرنا اس لیے دیا یا یہ پروٹیسٹ اس لیے ہو رہا ہے, یہ کہتے ہیں کہ کینیڈین حکومت یا کینیڈا کے پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو کی پالیسیز جو ہے وہ انتہائی نامناسب ہیں, وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہیں, اور وہ پالیسیز کووڈ کے حوالے سے ہیں. یعنی کووڈ-19 کو لے کے کینیڈا کی حکومت نے جو پابندیاں اس وقت لگا رکھی ہیں, جو SOPs لاگو کر رکھے ہیں, جو بزنسز اوپن ہیں, جو شٹ ہیں, ان تمام کو سامنے رکھتے ہوئے ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس کو نہیں مانتے. اگر حکومت اس کو اوپن نہیں کرے گی تو ہم تب تک یہاں پہ دھرنا دیے رکھیں گے. پولیس نے ان کی اعلان کیا ہے کہ ہم ایک کریک ڈاؤن کریں گے, بڑا کریک ڈاؤن کریں گے, اور آپ تمام لوگوں کے ٹرک بھی کانفiscate کریں گے, آپ کو بھی پکڑیں گے اور جیلوں میں ڈالیں گے, اور جس کی جو ہے ضمانت جلد ہونا ممکن نہیں ہے. اور اس وقت سب سے زیادہ اس وقت کینیڈا کے اوپر جو پریشر ہے وہ باقی دیگر اور ممالک ہے جن کی جانب سے ہو رہا ہے, جس میں نیوزی لینڈ ہے, جس میں آسٹریلیا ہے, اور ریسنٹلی بھی نیوزی لینڈ کے اندر بھی 50 سے زائد لوگ ہیں جن کو گرفتار کیا گیا ہے, اور یہ بھی وہی لوگ ہیں جو ریبیل ہیں, وہ نہیں مانتے کووڈ کی ریسٹرکشنز کو, اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ سب جھوٹ ہے, فراڈ ہے, فلاڈ ہے, یہ تمام چیزیں غلط ہیں. خیر آگے بڑھتے ہیں. چوتھی خبر یہ ہے کہ چائنا اور روس نے ایک بڑی ملٹری ڈیل کی ہے. اس ملٹری ڈیل کے اندر دونوں ممالک نے یہ طے کیا ہے کہ وہ سیٹلائٹ کے اوپر کام کریں گے. دونوں ممالک نے سیٹلائٹ میں ایکسیسولی میسیولی مل کے چلنے کا اعلان کیا ہے, معاہدہ کیا ہے, اگریمنٹ کیا ہے. سیٹلائٹ اس وقت جتنی بھی چائنا کی ہے, ویسے میں ذاتی طور پہ بھی جب چائنا گیا اور میں نے وہاں پہ ان کا سیٹلائٹ سسٹم دیکھا, فاسٹ کے نام سے ان کا وہ سیٹلائٹ سسٹم ہے جو اس کا ایک برانچ ہے, آؤٹ سٹینڈنگ ہے, بہت زبردست ہے. اور چائنا کی سیٹلائٹ میں ایڈوانسمنٹ کی مثالیں کم ہی ملتی ہیں دنیا میں. روس کا سیٹلائٹ سسٹم بہت زبردست ہے, اور دونوں کا جوائنٹ وینچر دونوں ممالک کا یقینی طور پہ ویسٹرن پاورز کے لیے, امریکہ کے لیے, اس کے اتحادیوں کے لیے, اسرائیل کے لیے یقینی طور پہ بہت ہی زیادہ فکر کی بات ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اعلان آج چین نے اور بھی کیا ہے جس کو ویسٹرن میڈیا بھی بہت ہائی لائٹ کر رہا ہے, اس پہ تحفظات اور اعتراضات بھی اٹھا رہا ہے, لیکن وہ چین کے لیے ایک بڑی سکسیس ہے. چین نے کلیم کیا ہے کہ وہ اسی سال یعنی 2022 میں 50 اسپیس مشنز بھیجے گا. یعنی کہ خلا میں وہ 50 یا 50 سے زائد اپنے شٹلز یا اسپیس مشنز یا خلائی جہاز بھیجے گا, اور وہ جا کے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ اور اس سے ریلیٹڈ جو بھی ان کے کام ہے وہ سر انجام دیں گے. ممالک دنیا میں لارجلی ایسے ہیں جن کے کوئی اسپیس مشنز ہی نہیں ہیں, جن کے کچھ کے ہیں ان کے 2, 4, 5 سے زیادہ نہیں جا پاتے. چین وہ واحد ملک ہے جس نے ابھی اعلان کیا ہے کہ ہم 50 اور 50+ جو ہے اپنے مشنز بھیجیں گے اسی سال میں. خیر آخری خبر ویری کوئکلی, وہ خبر یہ ہے کہ روس نے بیلاروس کے ساتھ مل کے ملٹری ایکسرسائزز کا آغاز کر دیا. آپ یہ جانتے ہیں کہ روس اور یوکرین کا مسئلہ جو ہے وہ حالیہ دنوں کے اندر خاصا جو ہے وہ تناؤ کا شکار ہے. دونوں ممالک ایک دوسرے پہ یلغار کرنے کے تیار ہیں. یوکرین کا کہنا یہ ہے کہ روس ہم پہ حملہ کر کے قبضہ کرنا چاہتا ہے, جبکہ روس کا کہنا یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے, ہم اپنی پروٹیکشن کر رہے ہیں. ہاں یوکرین ہمارا حصہ ضرور تھا اور ہم اس حصے کو اپنے اندر ضم ضرور کرنا چاہتے ہیں. اس مسئلے کو لے کے امریکہ, نیٹو, اس کے اتحادیوں نے یقینی طور پہ روس کے خلاف جو ہے وہ محاذ رائی کر رکھی ہے, مگر اس سب اسنا میں جہاں پہ 1 لاکھ کے قریب فوج یوکرین میں اور 1 لاکھ کے قریب فوج روس میں موجود ہے, اسی دوران روس نے بیلاروس کے ساتھ یعنی دوسرے نیبرنگ جو ہے اپنا ملک کے ساتھ مل کے ملٹری اور میسو ملٹری ایکسرسائزز کا آغاز کر دیا, جس پہ ویسٹرن میڈیا کا کہنا ہے کہ یہ وہ سٹیپ ہے جس سے یہاں پہ لوگوں میں جو ہے وہ جذبات ٹریگر ہوں گے, ملٹری سینٹیمنٹ بڑھے گا,
جنگ کا خدشہ مزید بڑھ جائے گا. یہ ٹیپر ڈاؤن یا کم یا ہلکا کرنے کی بجائے معاملے کو مزید فلیئر اپ کر رہے ہیں. خیر خطے کی صورتحال بہت تیزی سے بدل رہی ہے, ہم کوشش کریں گے اس سے آپ کو یوں ہی اپڈیٹ رکھیں. اپنا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.